अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातादाद रुतोस्लाम बेशुमार रुतोस्लाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, 31 दिसंबर और आप चंद घड़ियां बाकी रह गई हैं। अभी मैं वीडियो अपलोड कर रहा हूं तो 9:30 बजे हैं और तकरीबन अब मज़ीद 1.5 से 2 घंटे बाकी रह गए हैं जिसमें अगला साल शुरू हो जाएगा। बेहतरीन तरीक़ाकार तो ऐसा ही है कि नए साल की आमद पे दुरूद शरीफ के नजराने भेजें, सुबहान अल्लाह का विर्द करें, अल्लाह ताला से नए आने वाले वक्त के लिए आप दुआएं मांगें और दुआ मांगें कि अगला साल जो आपका है वो आपके लिए रहमतें और बरकतें लेके नाज़िल हो और रहमतें और बरकतें आपको मिलें और पूरा साल आपको दीन दुनिया की कामयाबियाँ नसीब फरमाए। लेकिन इस वक्त जो सूरत हाल है वो मरी की मार रोड पे ये है कि मरी में काफ़ी तादाद में लोग न्यू ईयर मनाने के लिए पहुँचे हुए हैं। यहाँ पर दफ़ा 144 का नफाज भी है, लेकिन इस वक्त जो खबर है वो ये है कि मरी में माल रोड के ऊपर हल्की फुल्की बर्फबारी का आगाज़ हो चुका है। काफ़ी देर हमने वेट किया, पहले थोड़ी सी हल्की फुल्की बर्फबारी का सिलसिला चला था लेकिन दोबारा से ख़त्म हो गया था। फिर हमने उसका इंतज़ार किया कि कम अज़ कम सही ऑथेंटिक हमारे पास क्लिपिंग आए, तो अभी ये इतनी बर्फ़ है कि मोबाइल में कम ही नज़र आ रही है, लेकिन किसी किसी वक्त वो तेज़ किसी लाइट में अगर मोबाइल हो तो फिर आपको शायद जो बर्फबारी है वो गिरती हुई दिखाई देगी। लेकिन ये बिल्कुल हल्की बर्फबारी है। इससे पहले थोड़ी सी बारीक ज़ालाबारी भी शुरू हुई थी, लेकिन उसके बाद से अब हल्की हल्की कहीं कहीं इस तरह की बर्फ़ का जो सिलसिला है वो जारी और सारी है। इससे कबल अगर हम बात करें तो काफ़ी देर पहले तक भी मौसम इस तरह का बन चुका था कि बर्फबारी के चांस मौजूद थे और इसी सिलसिले में अभी जब ये बर्फबारी का सिलसिला चला है तो ऑफिशियली मरी की जो पुलिस है, ट्रैफिक पुलिस, उसने भी बर्फबारी का ऐलान कर दिया है। आए देखते हैं कि हमारे इंतहाई मोहतरम हमारे भाई शफीक साहब वहाँ से क्या मैसेज दे रहे हैं कि बर्फबारी में सियाहों को क्या करना चाहिए और बर्फबारी शुरू हुई है या नहीं हुई है। सिटी ट्रैफिक पुलिस मरी से शफीकुर रहमान, बिल्कुल फोरकास्ट के मुताबिक जो है हल्की स्नोफॉल का सिलसिला शुरू हो चुका है। आने वाले सियाह रात से गुजारिश होगी, जैसे कि आपको पता है कि आज सियाह फैमिलीज की बहुत बड़ी तादाद मलका कौसार मरी जो है वो पहुंच चुकी है। लिहाजा तमाम आने वाले सियाह रात से गुजारिश होगी, क्योंकि अगले 2 रोज तक स्नोफॉल का सिलसिला इसी तरह जारी रहना है। सियाह रात से गुजारिश होगी कि अपनी गाड़ी सिटी एरिया से दूर मुनासिब पार्किंग एरिया में पार करके पैदल चलने को तरजीह दें। जितने भी टूरिस्ट इस वक्त मरी का सफ़र करने जा रहे हैं उनसे मेरी गुजारिश होगी कि सेफ्टी प्रिकॉशंस को अख्तियार करें, गाड़ी को मैकेनिकली चेक कर लें, गाड़ी में स्नो चेन्स या स्नो टायर्स का इस्तेमाल करें, अपनी गाड़ी में टो चेन ज़रूर रखें। इसके अलावा गाड़ी के टायरों में हवा का दबाव कम रखें, दौरान बर्फबारी इंतहाई एहतियात के साथ गाड़ी चलाएं। इसके अलावा जितनी भी स्नो रिमूविंग मशीनें हैं या जितनी भी केमिकल स्प्रे करने वाली व्हीकल्स हैं उनको रास्ता दें, ट्रैफिक के बहाव में रुकावट ना बने, अपनी गाड़ी मुनासिब पार्किंग एरिया में पार करके उसके बाद बर्फ एंजॉय करें। आने वाले सियाह रात से गुजारिश होगी कि हमारी लम्हा बलम्हा दी जाने वाली हिदायत पर अमल करके अपने सफ़र को आसान और महफूज बनाएं। जी दोस्तों, आपने शफीक साहब का मैसेज सुन लिया। मरी की माल रोड से उनका मैसेज था। ये अब से कुछ देर पहले के मनाज़र हैं कि जिस वक्त मैं आपको दिखा रहा हूँ कि ये आजकल जो मरी की माल रोड के वे मनाज़र वैसे नॉर्मली इस तरह के मंज़र हम नहीं देख पाते थे, क्योंकि जो मरी की माल रोड के ऊपर तो बहुत बड़ा जश्न होता था, बहुत ज़्यादा दुनिया आती थी। लेकिन इस बार इंतज़ामिया की बड़ी ज़बरदस्त उन्होंने मैनेजमेंट की, प्लानिंग की और उस प्लानिंग के बाद फिर सयाहों को
انہوں نے فیملیز کی حد تک تو یہاں آنے تک کی اجازت دی، لیکن جو بیچلرز تھے ان کو یہاں آنے کی اجازت بالکل بھی نہیں تھی۔ اس کے برعکس کشمیر پوائنٹ پر ایک ٹی ڈی سی پی نے ایک پروگرام اناؤنس کیا جس میں ہر قسم کے لوگوں کو آنے کی اجازت ہے، فیملیز کو بھی، انڈیویجلس کو بھی۔ ابھی تاحال اس کے بارے میں کوئی خاص انفارمیشن نہیں آئی کہ وہ پروگرام چل رہا ہے، ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، لیکن جیسے ہی ہمیں کوئی وہاں سے اطلاع ملے گی تو ضرور ہم وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ لیکن فی الوقت تک تو یہ مری کی مار روڈ پہ سچ کچھ بھی نہیں ہے، اور مری کے مار روڈ پر یہ تازہ ترین جو مناظر ہے ہم نے آپ کو دکھائے ہیں، اس میں اس وقت ہلکی پھلکی جو برفباری کا آغاز ہو چکا ہے، لیکن رش بڑھتا جا رہا ہے۔ فیملیز جو کہ ہوٹلوں میں دبک کر بیٹھی تھی برفباری کا سنتے ہی، کیونکہ ایک دم سے شور پڑ گیا برف کا، تو باہر نکل آئی ہیں۔ اور اس حوالے سے مری کی مار روڈ پر اس وقت ابھی بڑا سکون ہے، بڑا یعنی کہ کوئی سچ پینک نہیں ہے، بڑی آرام کے ساتھ لوگ فیملیز کے ساتھ آ رہے ہیں، گھوم پھر رہے ہیں۔ اور یہ ایک قسم کا داد کی مستحق ہے انتظامیہ کہ انہوں نے اتنا اچھا سیٹ اپ کیا، نہیں تو عموماً اس وقت جو اگر پچھلے 2 سال پہلے کی بات کریں تو یہاں پر ایک عجیب سی ہلڑ بازی ہو رہی ہوتی تھی، یہاں پر شور غل پٹاخے پتہ نہیں کیا نہ کیا، ایک عجیب سا ماحول تھا کہ لوگ فیملیز کے ساتھ یہاں آنے سے کتراتے تھے، اور ہم بھی بارہ منع کیا کرتے تھے کہ جناب مری کی مار روڈ پر ہیپی نیو ایئر کی نائٹ کو آپ بالکل بھی مت آئیں۔ اگر آپ فیملی کے ساتھ مری کے دورے پر ہیں، مری میں آئے ہوئے ہیں، مری میں برفباری انجوائے کرنے کے لیے، یا ویسے آپ ہیپی نیو ایئر انجوائے کرنے کے لیے یہاں پہنچے ہوئے ہیں، چھٹیاں اسکولوں میں بچوں کے لیے تو انجوائے کرنے کے لیے پہنچے ہیں، تو ایسے میں پھر آپ نے ہوٹلوں میں آپ رہنا جو ہے وہ زیادہ سیف سمجھیں کہ آپ ہوٹلوں میں قیام کریں، اپنی فیملی کو کم از کم آپ باہر نہ لے کے آئیں، کیونکہ فیملی کے ساتھ یہاں پر آنا بس وہ ایسے ہی تھا کہ یہاں پر پھر اپنی عزت خود ہی تار کرنے کے مترادف تھا، عجیب قسم کی لڑ بازی ہوتی تھی۔ لیکن اس بار پولیس کی ایک خاصی بڑی تعداد، سامنے دیکھیں جی پی او کی سٹیوں پہ جہاں پر سیلفیاں بنتی ہیں وہاں پر پولیس کی ایک بڑی تعداد نے ڈیرا ڈالا ہوا ہے، اور ابھی تک جتنے بھی داخلی یہاں پر راستے ہیں مری کی مار روڈ پر، ان سب کو پراپر طریقے سے لاک آؤٹ کیا گیا ہے، اور یہاں پر صرف وہی لوگ مری کی مار روڈ پر آ رہے ہیں جو کہ جن کے ساتھ فیملیز ہیں۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ آپ کو ہلکی پھلکی بہت ہی کلیئر کٹ آپ دیکھیں تو پھر آپ کو ہلکی پھلکی برف گرتی ہوئی سی ہے وہ مری کی مار روڈ پر دکھائی دے رہی ہے۔ جو اس وقت کی سچویشن ہے وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ باقی اس موسم کے بارے میں ہم نے پہلے بھی بتایا تھا کہ شاید ہلکی پھلکی برف ہو، لیکن گوگل جو ہے وہ بدستور اپنے پینترے جو ہے وہ بدل رہا تھا، اور اس کے بعد یعنی کہ ہم شام کو یہ کہنے پہ ہو گیا تھا کہ شاید یہ جو برفباری ہے یہ نہ ہو، اور لیکن میرا رب قادر کریم ہے، وہ جب چاہے جو چاہے جہاں چاہے برسا سکتا ہے۔ اور اس وقت کی جو گوگل کی میں ابھی لیٹسٹ اگر آپ کو سچویشن بتاؤں گوگل سے مری کے حوالے سے، تو وہ مری میں بارش بتا رہا ہے، اور 50% چانس کے ساتھ بتا رہا ہے، اور اس میں لائٹ رین ہی لکھی آ رہی ہے، اور یہ سلسلہ رات گئے تک چلتا رہے گا، یعنی کہ رکنے والا نہیں۔ اگر یہ برف شروع ہو چکی ہے تو پھر یہ رات گئے تک یہ برف چلتی رہے گی، اور اس میں صبح 4 بجے تک یہ سلسلہ چلے گا۔ اسی طرح نتیہ گلی سے جو خبریں آ رہی ہیں وہ یہی ہیں کہ نتیہ گلی میں اچھی خاصی تگڑی برف پڑی ہے۔ یہ تنویر بھائی نے کلپ بھیجا ہے، تھوڑا سا مری سے مال روڈ سے ہٹ کے کلپ ہے، اور اس میں تو کلیئر کٹ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ گیلی برفباری شروع ہو گئی ہے، اور اگر یہ تھوڑی دیر یہ برف رہتی ہے تو اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہوگا پھر پراپر طریقے سے جمنے والی برف شروع ہو جائے گی، اور یہ پھر ہم کہہ سکتے ہیں کہ مری کی پہلی برف جو سی ہے وہ شروع ہو گئی ہے۔ اب صبح اس کے کیا جو ہم نے کتنی طرح تک پڑی ہوگی یا کیا سین ہوگی، تو یہ صبح مناظر ہمیں دیکھنے کو ملیں گے، صبح ہی بتا سکتے ہیں کہ کیا سین ہے اور کیا نہیں ہے۔ لیکن اس وقت کی سچویشن ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہے، انشاءاللہ مزید جو اپڈیٹس ہمیں ملتی رہیں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنی تھا، اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ آباد، پاکستان پائندہ آباد۔ جیتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ بس ساتھ ساتھ بتاتے چلیں کہ تمام راستے اوپن ہیں، کسی قسم کا کوئی راستہ بلاک نہیں ہے، ہر قسم کے راستے اوپن ہیں، ابھی تک کسی جگہ کوئی بلاکیج نہیں ہے، آپ مری آ سکتے ہیں، لیکن ایس او پیز پر عمل کرتے ہوئے۔ ایس او پیز یہ ہیں کہ فیملی کے ساتھ مال روڈ پہ آ سکتے ہیں، انڈیویجلز مال روڈ پہ نہیں آ سکتے ہیں۔